बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे नीव राफजी शिया उनका ये एतराज़ है और इसमें फिर बहुत सारे फजल हमदर्द जैसे लोग और यासीन कादरी नामी एक शिया है जो सुन्नियों में घुसा हुआ है, वो भी ये लोग सही बुखारी की हदीस है जिसको मैंने अपनी इस बाग़ फ़दक की बहस की दूसरी वीडियो में बयान किया था कि सही बुखारी में है वगादिबत हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा सय्यदा खातून जन्नत हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर गज़बनाक हुई। तो उसका एक जवाब मैंने वहाँ दिया था कि यहाँ से जो गज़ब मुराद है, गज़ब किसने मुराद लिया? क्या ये हज़रत सय्यदा ने ख़ुद कहा फरमाया कि वो गुस्से में आ गई थी और उन्होंने दिल से नाराज़ हो गई थी हज़रत सय्यदना अबूबकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से? तो हमारे लिए ये शिहाब ज़ुहरी का अपना मौक़िफ़ है और क्योंकि गज़ब का अंदाज़ा बग़ैर इसके नहीं लगता कि इंसान अपने मुँह से कुछ लफ्ज़ कहे। तो हज़रत सय्यदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस मामले में बिल्कुल गुफ्तगू करने से बाद में परहेज़ फरमाया और आपने इस बारे में कभी भी कोई जुमला, कोई नेगेटिव जुमला, कोई मनफी जुमला हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ के बारे में नहीं कहा। ये हमारी किसी सही किताब से साबित नहीं है। हाँ, शिया मुल्ला बाक़िर मजलिसी और मुख्तलिफ़ जो हैं उन्होंने जो कुछ घड़ा है या अल-इहतिजाज तबरसी में जो कुछ घड़ा गया है वो उससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं। वो अफ़साने हैं, वो इस्लाम के ख़िलाफ़ घड़ी गई वो बातें हैं जो अवाइल इस्लाम के मुसलमानों को मशकूक करने के लिए। रही बात अब इस बात पर कि क्योंकि हसन अल-यारी कहता है कि वो काफ़िर हो गए थे माज़अल्लाह, क्योंकि गादिबत का लफ्ज़ आ गया हज़रत सय्यदा गज़बनाक। इसकी वजह क्या है? क्योंकि सही बुखारी की हदीस नंबर 3714 है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़ातिमा तो बिदअतु मिन्नी फमन। तो लिहाजा दूसरी बात यह है कि अगर कोई फिर भी इसरार करे तो हज़रत सय्यदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है मन अग़ज़बहा, जिन्होंने उनको गुस्सा दिलाया, गुस्से में डाला, तो उसने मुझे गुस्सा दिलाया। हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला उनकी टेंशन ये थी नहीं, गुस्सा दिलाना चाहते नहीं थे, वो तो बात कर रहे थे एक मसले पर, उन्होंने हदीस सुनाई। फिर भी अगर कोई इस पर इसरार करता है तो मैं सिर्फ ये चाहता हूँ ये जितने नेम राफजी हैं और जितने राफजी हैं वो सब के सब इस पूरे रिवायत को बयान करें, फिर बयान करें सारी। दरवाज़ा खोला तो अंदर जाएं फिर कि ये रिवायत का शान वरूद क्या है, ये रिवायत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों फरमाया था, ये सब बयान करो। शिया सुन्नी दोनों किताबों से बयान करो। अब मैं सुन्नी किताब से बयान करूँगा। अब शिया ज़रा अपनी किताब मुल्ला बाक़िर मजलिसी की किताबों से निकालें ज़रा इस रिवायत को। हज़रत सय्यदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्यों नाराज़गी का इज़हार फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों नाराज़गी का इज़हार फरमाया था? ज़रा बताओ क्यों ये जुमले फरमाए थे इतने सख्त? बताओ, सब अपनी किताबों हमारी किताबों दोनों से बताओ। नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि इनका मकसद ही सिर्फ ये है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ चाहते ये हैं कि हमने सहाबा इकराम को मतऊन करना वगरना। इसका जो शान वरूद है वो ये है। आप सही बुखारी की हदीस नंबर 3729 देखिए, क्योंकि वो हज़रत सय्यदा रज़ियल्लाहु अन्हा के फ़ज़ाइल का बाब था, वहाँ मुख्तसर रिवायत है। आगे ज़रा देखिए, सियासत्ता सही मुस्लिम देख लीजिए, मुस्लिम इमाम अहमद देख लीजिए सियासत्ता से हटकर, और सियासत्ता में जामे तिरमिज़ी देख लीजिए और रिवायत देख लीजिए। देखिए हज़रत सय्यदना मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अब अबू जहल की बेटी को पैगाम निकाह भेजा, इन अलीयन ख़ातब बिन्त अबी जहलिन। ये बात याद रखें, उस वक्त तक मुशरिका के साथ निकाह जायज़ था, लिहाजा मौला अली रज़ियल्लाहु तआला का ये फ़ेल कोई खिलाफ़ शरा नहीं था, ये शरीयत के ख़िलाफ़ नहीं था, बिल्कुल इसकी उस वक्त तक इजाज़त थी। लेकिन क्योंकि वो अबू जहल की बेटी थी, फ़क़ालत यज़उमु क़ौमुका अन्नका ला तग़दबु लिबिनातिक। हज़रत सय्यदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब ये सुना तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, अर्ज़ की या रसूलल्लाह, आपकी कौम ये गुमान करती है कि आप गुस्सा नहीं आएगा आपकी बेटियों की वजह से। ला तग़दब लिबिनातिका वहाज़ा अलीयुन नाकिहु बिन्त अबी जहलिन। ये अली हैं जो आप के दुश्मन अबू जहल की बेटी से निकाह करना चाहते हैं। फिर हज़रत इकरमा जो कि एक ही रावी है इस रिवायत का, आपको जहाँ जहाँ मिलेगी उन्हीं से रिवायत मिलेगी, फरमाते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशहुद पढ़ा और फिर एक जुमला फरमाया, उसके बाद फरमाया इन फ़ातिमा बिदअतु मिन्नी, फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, इन्नी मेरे जिस्म का हिस्सा, इन्नी अकरहु यसुअहा, मुझे ना पसंद है कि वो उनको कोई चीज़ बुरी लगे। वल्लाहि ला तजतमी बिन्तु रसूलिल्लाहि व बिन्तु अदुव्वुल्लाहि इंदा रजुलिन वाहिदिन, कि मुझ अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह की बेटी
اور ابو جہل اللہ کے دشمن کی بیٹی یعنی ابو جہل کی بیٹی ایک جگہ ایک مرد کے پاس جمع نہیں ہو سکتے، فَتَرَكَ الْعَلِيُّ خِطْبَتَ، حضرت مولا علی نے پھر یہ خطبہ نکاح چھوڑ دیا۔ اب یہی روایت صحیح بخاری میں اور مقام پر بھی ہے، اس میں لفظ یہ ہیں کہ جس نے فاطمہ کو اذیت دی، یؤذینی ما آذاہا، جس نے اس کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی۔ یہ دیکھیں، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 5230۔ اسی طرح کی ایک روایت صحیح بخاری میں کئی مقامات پر یہ روایت ہے۔ ایک جو بات سمجھنے والی یہ ہے کہ بعض لوگوں نے حسن اللہ علیہ نے اسے کفر تک ثابت کر دیا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حیرت کی بات ہے کہ اگر آپ اس سے یہ کفر ثابت کرنا چاہتے ہیں تو حضرت سیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو تو غصہ اس وقت بھی آیا تھا کہ جب حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے ابو جہل کی بیٹی سے پیغام نکاح بھیجا تھا۔ تو ہر غصہ کفر نہیں ہے، اس کی بھی اقسام کرنی پڑتی ہے، اس کی تفصیل جاننی پڑتی ہے۔ اور دوسری وہاں بات یہ ہے کہ کفر ثابت کرنے کے لیے قطعی ثبوت، قطعی دلالہ چاہیے۔ آپ نے جس کا کفر ثابت کرنا ہے وہ کفر بھی قطعی ہو اور اس کا ثبوت بھی قطعی ہو۔ تو لہذا اس لیے اتنی جلدی ایک خبر واحد سے کفر کیسے ثابت ہوگا؟ آپ کو کفر ثابت کرنے کے لیے خبر متواتر چاہیے۔ اس کے راوی ہے کہ مسور بنت مخرمہ، اور اس کے راوی بھی شہاب زہری ہیں، تو لہذا کفر ثابت کرنے کے لیے آپ کو قطعی ثبوت، قطعی دلالہ چاہیے۔ ایک اور بات، انہوں نے آج تک ہمیں جو سنایا ہے، اور ظاہر ہے کہ ہمارے نزدیک صحابہ اہل بیت سب محترم ہیں، سب کی عزت ضروری ہے، سب کی عزت کرنا ضروری ہے، سب قابل عزت ہیں، ان میں سے کسی ایک کی توہین بھی ہمارے نزدیک جائز نہیں۔ اب ذرا غور کیجیے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس کے بارے میں یہ فرمایا ہے، ذرا غور کیجیے گا۔ یہ میرے سامنے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3783 ہے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق، انصار سے صرف پیار کرے گا مومن اور انصار سے صرف بغض رکھے گا منافق۔ اور سرکار نے فرمایا، ومن احبهم احبه اللہ، جس نے ان سے پیار کیا اللہ اس سے پیار کرے گا، ومن ابغضهم ابغضه اللہ، جو ان سے بغض رکھے گا اللہ اس سے بغض رکھے گا۔ تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ انصار سے جو بغض رکھے اللہ اس سے بغض رکھے گا، تو جو اللہ جس سے بغض رکھے، اور تو شیعہ سارے کے سارے دیکھیں کیا کر رہے ہیں پھر، اور جو صحابہ کا بغض رکھنے جتنے لوگ سب غور کریں کیا کر رہے ہیں۔ اسی طرح یہی بغض کی روایت جامع ترمذی کی حدیث نمبر 3862 ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فی اصحابی لا تتخذوا غرضا من بعدی، او کما قال السلام۔ لیکن آخر میں فرمایا، من ابغضهم ومن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم، کہ ان سے جو پیار کرے گا اس نے میری وجہ سے ان سے پیار کیا، کیونکہ سرکار کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اور جس نے ان سے بغض رکھا اس نے میرے بغض کی وجہ سے ان سے بغض رکھا۔ تو جو بھی صحابہ سے بغض رکھتا ہے پھر اس کے بارے میں یہ فتویٰ لگاؤ سارے کے ساتھ۔ اور ایک اور روایت جو کہ صحابہ سے بغض رکھنے والے کے حوالے سے ہے، صحابہ کو غضبناک کرنے کے حوالے سے ہے، وہ یہ ہے، جامع ترمذی کا نمبر ہے 3862۔ حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا بعدی فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم۔ فرمایا، میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، ان کو میرے بعد عطف تنقید نہ بنانا۔ جس نے ان سے محبت رکھی اس نے میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت رکھی، اور جس نے ان کو غضب نہ کیا، فمن ابغضهم فببغضی ابغض، میرے بغض کی وجہ سے ان کو غضب نہ کیا۔ اور فرمایا کہ جو ایسا کرے گا قریب ہے کہ اللہ اس کو پکڑے۔ تو لہذا ہمارے نزدیک اللہ سرکار نے فرمایا، من آذاہم فقد آذانی، جس نے ان کو اذیت دی انہوں نے مجھے اذیت دی، من آذانی فقد اذى اللہ، اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی، ومن اذى اللہ فیوشک ان یاخذہ، اور جس نے اللہ کو اذیت دی قریب ہے کہ اللہ اس کو پکڑے۔ امام ترمذی اس کو حسن کہتے ہیں اور ابن حبان نے اس کو صحیح کہا ہے۔ تو لہذا جو فتویٰ ایک جگہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بغض پر لگا رہے، آپ کے غضب نہ کرنے پر لگا رہے، دوسری جگہ کیوں نہیں لگاتے؟ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ چھوڑ دیں، صرف ایک پروپیگنڈے کے طور پر چیزوں کو نہ لیں، بلکہ حقیقت کو ہر جگہ ہی آپ مانیں، پھر ہر جگہ یہی فتویٰ لگائیں پھر۔ تو لہذا ہمارے نزدیک، کیونکہ ہم اہل سنت کے نزدیک صحابہ و اہل بیت، سیدہ کائنات سیدنا صدیق اکبر کے علاوہ جتنے بھی صحابہ و اہل بیت اور جتنے بھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں، سب کا ادب و احترام ضروری ہے، واجب ہے، کسی کی ادنا سی گستاخی بھی جائز نہیں۔ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بدعت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا ٹکڑا ہے،
ہم تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے لگنے والی مٹی کا بھی ادب ضروری سمجھتے ہیں، تو لہذا یہ نہیں ہو سکتا. اور صحابہ کا ادب بھی اسی وجہ سے کہ سرکار سے نسبت، حضرت صدیق اکبر کا بھی ادب بھی اسی وجہ سے کہ سرکار سے نسبت ہے، حضرت مولا علی کا ادب بھی اس وجہ سے کہ وہ سرکار سے نسبت رکھتے ہیں، حسنین کریمین سے ہمیں محبت بھی اس وجہ سے ہے، عقیدت اس وجہ سے کہ وہ سرکار کے نواسے ہیں. اسی طرح سیدہ کائنات اور تمام ازواج مطہرات اور اولاد پاک ہمارے سروں کے تاج ہیں، وہ ان کے بارے میں ہم ان کی بات کرتے وقت بھی ہمیں نظریں جھکانی چاہیے. تو لہذا ہمارے نزدیک تو یہ معاملہ، ہاں آپ جو ایک طرف کی بات کرتے ہیں آپ بات کریں، ہمارے نزدیک صحابہ اہل بیت سب قابل احترام.